بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج رات اور کل موسم کی تازہ ترین صورتحال اور محکمہ موسمیات کی رپورٹ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ ویورز، آج رات اور کل جمعہ کے روز بارشوں کے حوالے سے تازہ ترین رپورٹ یہ ہے۔ تفصیلات کے مطابق آج بلوچستان کے چند وسطی اور شمال مشرقی علاقوں، خاص طور پر اوتھل، بیلا، خوزدار، یو، موسیٰ خیل، لورالئی سمیت ملحقہ علاقوں میں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ صوبہ سندھ کے زیریں علاقوں باشمول نواب شاہ، سانگڑ، کھپرو، میرپور خاص، حیدرآباد، ٹنڈو آدم، ٹنڈو جام، ٹنڈو محمد خان، کوٹری، نوشہر و فیروز، پنڈیدن، مٹیاری، نوری آباد، تھرپارکر، نگر پارکر، مٹھی، اسلام کوٹ، بدین، ٹھٹھا، عمر کوٹ، کنری، چھاچرو اور کراچی کے مختلف علاقوں میں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس کے علاوہ صوبہ پنجاب کے چند جنوبی علاقوں بہاول نگر، بہاولپور، صادق آباد، رحیم یار خان اور ملحقہ مختلف علاقوں میں اکا دکا مقامات پر بارش ممکن ہے۔ فورٹ آباد، ساہیوال، پاک پتن شریف، لاہور سمیت شمال مشرقی پٹی پر کسی کسی جگہ پر بارش ممکن ہے، جبکہ وسطی پنجاب سمیت بالائی پنجاب کے تمام تر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا۔ اسی طرح گلگت بلتستان، کشمیر اور خیبر پختونخوا کے زیادہ تر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا۔ بارشوں کا نیا سلسلہ 8 ستمبر سے شروع ہوگا، جو کہ دھواں دھار بارشیں صوبہ پنجاب کے تمام علاقوں، صوبہ خیبر پختونخوا کے تقریباً سارے علاقوں، زیادہ تر صوبہ بلوچستان کے علاقوں سمیت صوبہ سندھ کے تمام علاقوں میں بارشوں کا سبب بنے گا۔ اس سلسلے کے بارے میں تمام تر معلومات آپ کو وقتاً فوقتاً ملتی رہیں گی۔ چینل کے ساتھ جڑے رہیے، ویڈیو کو لائک کر دیجیے۔ اللہ حافظ۔